9 में क्या हुआ वो मुझे खुद उन्होंने बताया. कहते मेरी किसी अरबी से हो गया फड्डा. टैक्सी ड्राइवर थे वो, अब अरबी तो बड़े मजबूत होते हैं. कह रहे हुआ ये है कि अब जब फड्डा हुआ ना तो सऊदी अरबी ने मुझे हल्का सा धक्का दिया, मैंने बहुत जोर से जाके मैं गिरा, यानी उसने हल्का सा लगाया ना. कह रहे मैंने ऐसा अपने ऊपर उस धक्के को मुसल्लत किया जैसे इसने मुझे रख के चमाट मारा, इतना जोर से. कहते मैं कला खुद ब खुद ही फुटपाथ पे रगड़ रहा हूं ताकि खराशें आए, खून निकले. अबे मैंने कहा यार मैं गिरा और मैं ऐसे जाके ना, वो अरबी भी देख रहे यार ये तो मैंने यूं किया है, मैंने इसको हो क्या गया. कह रहे यूं गिरा हूं और यूं करके ना खराशें आ रही हैं, घुटने पे चोट आ रही है, ये आ रही है, कमीज फट रही है, शलवार फट रही है, पता नहीं क्या क्या जो उससे बस में था उसने कर लिया. यही हुआ, अरबी अंदर हो गया जेल में. कह रही है माफिया मांग मांग के उसने जान छुड़ाई है, मुझसे भाई माफ कर दे यार, आइंदा किसी लाहौरी से. जुर्माना भी दिया उसने, अरबी ने, जेल में भी गया. वो सऊदी जो है ना, कह रहा माफिया मांग मांग के मुझे तरस आए, चल जा क्या यार. तो एक और किस्सा यार, अब क्या करें यार. हमारे एक जानने वाले थे, अल्लाह उनकी मगफिरत करे, उनकी वो बाइक पे कहीं जाते हुए ना किसी को टक्कर मार दी, इतनी जोर से मारी वो बंदा नीचे गिरा है, उसका सर फटा, बेहोश हो गया. इनको लगा बेटा मैं आ गया चौड़े में. ये कहते हैं मैं गिरा हूँ. अच्छा हुआ ये कि उनको ना लोग 4 आदमी उठा के ला रहे थे, जानने वाले थे, नाम नहीं बताऊंगा, बड़े नेक आदमी थे, बस बेचारों से ऐसी हरकत हो गई. तो 4 आदमी ना हमारे एक जानने वाले साहब थे, उनको उठा के ला रहे हैं उनके घर पे. मैंने देखा, मैंने कहा क्या हो गया. कह रहे हाँ हूँ मर रहा हूँ. अब 4 आदमी ला रहे हैं यार, ये तो मर रहे हैं भाई, सांसें उखड़ रही हैं इनकी, ऐसे बने हुए ना. मैंने कहा हॉस्पिटल लेके, कह रहे नहीं हॉस्पिटल नहीं, घर लेके जाओ. मैंने कहा भाई ये इस कह रहे इनका खतरनाक एक्सीडेंट हुआ है, ये मर रहे हैं. जो लोग लेकर आए ना उनको उठा के, यही यूपी मोड़ से, यूपी मोड़ पे एक्सीडेंट हुआ. ये बाइक पे थे और चीख रहे, हाँ हू लगाया हुआ इन्होंने. 4-6 आदमी उठा के ला रहे हैं इनको. तो कह रहे हैं ये तो हमने तो बहुत कोशिश की, अस्पताल जा ही नहीं रहे. मैंने कहा नहीं इनको हॉस्पिटल लेके जाओ. मुझे तरस आ रहा है यार, मरमरा ना जाए, पता नहीं अंदरूनी चोट है, बाहर से कुछ भी नजर नहीं आ रहा था मुझे ना. मैंने को अंदर कोई फेफड़ा वेफड़ा हिल गया लग रहा है. मैं कह रहा हूँ भाई इनको लेके, कह रहे नहीं नहीं घर लेके जाओ, मर रहा हूँ. हाँ घर ले गए उनको. मैंने, मुझे बड़ा थोड़ी देर में जब मामला ठंडा, वो चलते हुए आ रहे हैं ना, बड़े एंजॉय. मैंने कहा बच के. कह रहे भाई मसला ये हुआ है, गलती मेरी थी. बंदा गिरा है, बेहोश हो गया. मैंने कहा बेटा गया, अब पब्लिक ने क्या करना है, मेरी हड्डियां तोड़नी है. तो मैं उससे ज्यादा मजलूम बन गया, ऐसे चीख रहा हूं. पब्लिक आई थी इनको मारने के लिए. कह रहे यार इतने बंदे पकड़ के कूटेंगे, मैं तो कह रहे, मैंने कहा ऐसा बन जाओ जैसे मैं तो वैसे ही मर रहा हूं. यार क्या एक्टिंग की है उस बंदे ने. बच गए, बच गए. पब्लिक उठ, ना सिर्फ ये कि मारा नहीं, बाकायदा पब्लिक इज्जत के साथ उठा के घर लेकर आई. ये आपकी अमानत है, इसको रखें आप. मैं बोल रहा हूं हॉस्पिटल, कह रहे हैं नहीं अस्पताल नहीं. उनको पता था बेटा अस्पताल में डॉक्टरों ने कूटना है पकड़ के. तो कहां से कहां किससे चलेगा यार. मैं जर्मनी में था, मैंने 2 अंग्रेजों का फड्डा देखा. 2 अंग्रेजों का फड्डा देखा, दोनों लंबे चौड़े मोटे ताजे, लड़ रहे हैं, ये ऐसी यूं है, फलाना है, ढिमकाना है, लड़ रहे हैं. मुझे आवाज आ रही, मैंने कहा ये क्या हो रहा है. और दोनों के हाथ में डंडे, घुमा रहे हैं, लेकिन जानकर कोशिश कर रहे लग ना जाए इसके. जैसे एक गोरे ने डंडा घुमाया सर के ऊपर से शू करके, दूसरे लात घुमाई करीब से, जैसे फिल्मों में नहीं होता, ये लगे ही नहीं. मैंने कहा यार इतना लड़ रहे हैं और डंडे भी हैं दोनों के हाथ में, टच नहीं होने दे रहे. तो उन्होंने बताया लॉ इतना सख्त है ना, किसी का भी डंडा या लात दूसरे को टच हो गई ना तो चौड़े में आ गया वो. पुलिस आके ये नहीं देखेगी किसकी गलती थी, कौन सही है कौन गलत. पुलिस कहेगी तुम्हारा डंडा इसके लगा है, ठीक है ना. उसको पता है चौड़े में मैं आऊंगा, मैं फंसूंगा. तो लॉ इतना सख्त है. अब वो मुंह के फायर मार रहे हैं ना, मैं तेरे ये कर दूंगा इंग्लिश में, ओ सॉरी जर्मन में, इंग्लिश में नहीं, जर्मन जबान में मैं ये कर दूंगा, लेकिन हाथ नहीं लगा रहे. उनको पता है यार सारा केस हमारे अगेंस्ट हो जाएगा. तो कहां से कहां किससे चलेगा यार. अभी हमारा सफर है ना. अब देखो किससे फिर सुना याद आते हैं ना. ये ना कुछ लोग अपने ऊपर घुन्ने बने हुए होते हैं. दूसरी शादी करके अब पहली बीवी के सामने ऐसा बनेगा जैसे जादू हुआ है मुझ पे, जिनने कराई है मेरी दूसरी शादी. घुन्ने बन जाता है, वो तरस खा रही होती, हाय बेचारे को क्या हो गया. मैंने जब अल्लाह माफ फरमाए दूसरी की थी ना, मैं ज्यादा रो रहा था, जैसे मुझे बहुत गम हो रहा है. तरीके होते हैं भाई. तो ऐसे हाँ वो ना बहुत ड्रामे चल रहे होते हैं. तो कुछ लोग मुसल्लत कर रहे होते हैं, कोई मसला होता है उनके साथ. एक नौजवान आया अपने अब्बा को लेके,
اس نے کہا میرے ابا میں شادی کرنا چاہتا ہوں, ابا نہیں مان رہے, آپ ان کو سمجھائیں, رشتہ اچھا تھا. میں نے کہا یار چلو میں سفارش کر دوں, کام ہو جائے تو اچھی بات ہے یار میری سفارش پہ. میں نے کہا ابا کو لے آؤ. تو اتوار کو میں نے ٹائم دیا, وہ آگے, ابا نہیں آ رہے, ابا کھڑے ہوئے گیٹ پہ. میں نے کہا ابا کو لا بھائی, میرے اور بھی دنیا میں کام ہے. کہہ رہے ابا کو پتہ نہیں کیا ہو گیا, ہاتھ پاؤں ان کے مڑ رہے ہیں اور سکتے میں چلے گئے ہیں نا. گیٹ پہ آ تو گئے ابا ہمت کر کے, اس نے بہت, جب اس کو لگا نا ابا کو کہ یہ مفتی صاحب اس بیٹے کو فیور دیں گے, ابا ہاتھ پاؤں کیا ہو رہے ہیں, مڑ رہے ہیں, یوں عجیب سے ہو گئے. میں ڈر گیا, میں نے کہا بھائی میرے اوپر کوئی مسئلہ نہ ہو جائے. تو میں نے کہا ہاسپٹل لے کے جاؤ. کہہ رہے ہاسپٹل بھی نہیں جا رہے. تو میں نے کہا لے آ کسی طریقے سے یہاں پہ بھائی. تو ابا کو روبوٹ کی طرح نا دھکا دے کے, جیسے کوئی پتلا نہیں ہوتا, ابا آ رہے ہیں ایسے نا یوں. اب کسی کی غیبت نہیں ہے, پرانا قصہ ہو گیا, کیا پتہ چلے گا کسی کو. لا کے ادھر بینچ پہ بٹھا دیا, ابا آ کے نا یوں بیٹھ گئے ایسے سیدھے. میں کیا السلام علیکم, سامنے دیکھ رہے ہیں, خیریت سے ہیں. میں نے کہا بیٹا یہ تو کوئی سیریس کیس ہے, اس کو ہاسپٹل لے کے جانا. بھائی تو ہاسپٹل لے کے جاؤ, یہاں کیوں لے کر آئے ہو. کہہ رہے ہیں پتہ نہیں کچھ شوق میں چلے گئے ہیں, کیا ہو گیا ابا کو. ابا ہلا رہا ہے, ہل ہی نہیں رہے. اچھا میں نے تھوڑا سا اندازہ لگا لیا, ابا کو تھوڑی سی ہنسی آئی ہے نا بیچ میں. میں نے اندازہ لگا لیا, میں نے کہا یہ ناٹک چل رہا ہے. اب آپ کو پتا ہے جب ابا کو ہنسی آئے گی تو مجھے ڈبل آئے گی کہ نہیں آئے گی. میں احترام میں ہنسی بھی روک رہا ہوں. میں اس کو سائڈ پہ لے گیا. میں نے کہا بھائی یہ ناٹک چل رہا ہے, ابا نے اپنے اوپر ایک ایسا وہ مسلط کر لیا ہے کہ میں شوق میں جا رہا ہوں. میں نے کہا بھائی ان کو لے جا, یہ نہیں سمجھیں گے, یہ سمجھنے والے نہیں ہیں. رشتہ ٹھیک ہے, ابا بلا وجہ مخالفت کر رہے ہیں, کر کے بتا دے ابا ہو گئی ہے, ٹھیک ہے نا. پھر سچی مچی کا ہوگا جو بھی ہوگا. ابھی ناٹک چل رہا ہے, ابھی کیا چل رہا ہے فل, کیونکہ اتنی دیر تک کوئی آدمی اس کنڈیشن میں ہو تو گر چکا ہوتا اب تک. وہ اتنی دیر تک تھوڑی اس کنڈیشن میں. میں نے کہا بھائی لے جائے. تو وہ بھی کہہ رہا ہے مفتی صاحب یہ ابا نے صحیح ناٹک کیا ہے یار, بات ہی نہیں کی نا, بیٹھے رہے ہیں, چلے گئے ایسے ہی. وہ پروگرام کیا ہو گیا, سارا کینسل. تو یہ بڑے ناٹک چلتے ہیں اس میں بھائی. اگر کسی لڑکی شادی پہلے سے کچھ اور وفات ہو جائے تو لڑکی کسی اور سے نکاح کر سکتی ہے. ہماری قوم میں لڑکی کو میت پر بلاتی ہے اور اس کے سر پر لال کپڑا ڈالتا ہے اور لڑکی ان لوگوں کی ہو جاتی ہے. اگر میت پر نہ آئے تو لڑکی کسی بھی جگہ رشتہ, ناجائز رسم ہے. جیسے ہی عورت کو شوہر کے انتقال کی خبر ہو, عورت پر لازم ہے فوراً شوہر کے گھر چلی جائے. کہیں بھی وہ گھر سے باہر نہیں نکل سکتی. 4 مہینے 10 دن وہ عدت کہاں گزارے گی, شوہر کے گھر میں. اس دوران وہ زینت اختیار نہیں کر سکتی. ہاں کوئی بیماری ہو, علاج کا مسئلہ ہو, ایک الگ بات ہے. تو پھر 4 مہینے 10 دن کے بعد وہ آزاد ہے, جہاں چاہے شادی کرے. وہ قرآن نے کہا لا تعضلوهن ان ينكحن ازواجهن, اب کسی کو اس کو شادی سے روکنے کی اجازت نہیں ہے. اچھا میرے بھائی, ہم رشتہ داروں کے یہاں جا رہے تھے, میں نے کپڑے استری نہ کیے اور کہا کہ ہمارے نبی کے کپڑوں پر تو پیمن لگے ہوتے تھے. یہ غلط بات کی آپ نے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غربت کو خود اختیار کیا ہے, سمجھ رہے ہو. جب غربت کو اختیار کیا تو آپ کے پاس کپڑوں کے پیسے ہی نہیں ہوتے تھے, اور آپ کے تو اکاؤنٹوں میں ٹھیک ٹھاک پیسے پڑے ہوئے ہوتے ہیں, ابا کے جیب میں بھی ہوتے ہیں, آپ کی جیب میں بھی ہوتے ہیں. تو اس کی اسلام میں مثال نہیں ملتی کہ پیسہ ہو اور آپ اس کو استعمال نہ کرو. ایک صحابی کو نبی نے پراگندہ بالوں میں پھٹے پرانے کپڑوں میں دیکھا. آپ نے فرمایا کہ اللہ نے تمہیں پیسہ نہیں دیا کہ اپنے حالت کو درست کر لو. کہا کہ ہاں دیا ہے. آپ نے فرمایا ان اللہ یحب ان یرا اثر نعمتہ علی عبدہ, اللہ چاہتے ہیں کہ جب کوئی اللہ نے کسی کو مال دیا ہو تو اس کے لباس اور پوشاک سے نظر آنا چاہیے. تو اگر اللہ نے مال دیا تو پھر پھٹے پرانے کپڑے پہننے کی آپ کو اجازت نہیں ہے. ہمارے نبی کے پاس تو مال رہا ہی نہیں نا, صبح آیا تو شام ہونے سے پہلے سارا ہی نکال دیا. تو آپ کے پاس تو کپڑا خریدنے کے پیسے ہی نہیں ہوتے تھے, تو مجبوراً اسی کو پیمنٹ لگا کے پہنتے تھے. آپ کے پاس تو پیسے ہیں, یا تو ایسا حوصلہ کر دو کہ سب صدقہ کر دو, 1 روپے بھی نہ چھوڑو. پھر جب کپڑے پھٹے تو نیا کپڑا خریدنے کا پیسہ ہی نہ ہو, پھر آپ پیمند لگاؤ گے تو اس پیمند کو سنت کہا جائے گا. جب تک پیسہ ہے آپ کے پاس تو وہ آپ کی لباس اور پوشاک سے نظر آنا چاہیے. ابھی میں نے بیان میں بتایا نا, سلیمان علیہ السلام کا وہ پیسہ تھا تو ان کے محل سے وہ پیسہ نظر آتا تھا. ایسا فرش بنایا VIP, انہوں نے پیمند زدہ کپڑے نہیں پہنے, وہ انہوں نے جنات کو بولا ہیرے جواہرات نکال کے لا سمندر سے, ٹھیک ہے نا, یہ والا ہیرا پرانا ہو گیا ہے, اپنے تاج میں دوسرا ہیرا لگانا ہے میں نے, یہ دیکھ دیکھ کے کیا ہو گیا ہے, یہ ملکہ سبا آ رہی ہے, تھوڑا الگ ٹائپ کے ہیرے چاہیے ہمیں. تو اس لیے میرے بھائی ملکہ سبا کو ایمان, تاکہ وہ آپ کے معجزے دیکھ کر ایمان لے آئے اور آپ کی سلطنت اور طاقت سے متاثر ہو. تو اس متاثر کرنے کے لیے انہوں نے کیسا پورے تخت کا عالی شان تیار کروایا. تو یہ جو آپ پھٹے پرانے کپڑے پہن کے جاتے ہو نا, آپ آ جاؤ, میں آپ کو ایک زکوٰۃ کی قمیص پڑی ہوئی ہے میرے پاس, وہ میں آپ کو دے دوں گا, تو پہن لینا.
کہیں بھی شادی بیاہ میں جایا کرو پراپر ڈریس میں, ماں باپ کو اس سے خوشی ہوتی ہے, ماں باپ اپنے بچوں کو زینت میں دیکھنا چاہتے ہیں. تو اس لیے میں نوجوانوں کو کہتا ہوں ٹرینڈ کرانی ہے تو ابا اماں سے پوچھ کے کراؤ. اگر ابا اماں کو ٹرینڈ بری لگے, بیوی کو تو مانتے ہیں, بعض دفعہ ابا اماں کو بھی ٹرینڈ بری لگ رہی ہوتی ہے. ہمارا بیٹا ہے, ہم لوگ مالدار لوگ ہیں, ہمارے ایک روایات ہیں. اور یہ ابھی ایک خاتون کا قصہ آیا, وہ ایک لڑکی عاشق ہو گئی, اچھی بڑی اونچے گھرانے کی لڑکی, عاشق ایک ایسے علاقے میں ہو گئی وہ ان کے اسٹینڈرڈ کا نہیں ہے. تو میں نے ماں کو سمجھایا کر دو شادی, لیکن ماں نے کہا بھائی ہمارا اسٹینڈرڈ نہیں ہے. تو میں نے بھی لڑکی کو سمجھایا کہ بیٹا آپ اپنے ماں باپ کی عزت کا بھی تو خیال کرو نا. تو ماں باپ کی بھی عزت کا تھوڑا بہت اسٹینڈرڈ اوپر نیچے ہوتی ہے. ایک لڑکی بہت بڑے کسی خاندان کی, وہ اچانک وہ کسی ایسے لڑکے پہ عاشق ہو جائے جو بیچارہ گندے نالے پہ رہتا ہو. میں اس کو برا نہیں کہہ رہا گندے نالے پہ, لیکن اسٹینڈرڈ کا تو فرق آ گیا نا. تو ماں باپ اپنے داماد سے کیسے ملائیں گے بھائی یہ ہمارا داماد ہے ان سے ملیے, کہاں رہتا ہے, گندے نالے پہ رہتا ہے. تو ان کے لیے یہ ذلت کی بات ہوتی ہے. تو اس لیے میں نے ماں باپ اولاد کو چاہیے کہ اپنے ماں باپ کے بھی اسٹینڈرڈ کا خیال کرے. ہاں اتنا زیادہ فرق نہیں آ رہا, نارمل ہے, تو پھر ماں باپ کو روکنے کی اجازت نہیں ہے. تبھی کہتے ہیں نا لڑکی کفو میں نکاح کر رہی ہے تو پھر ماں باپ کو روکنے کی اجازت نہیں ہے. غیر کفو میں کر رہی ہے تو پھر حق ہے, ان کو روک سکتے ہیں وہ, کیونکہ وہ کہتے ہیں ہمارے جوڑ کا نہیں ہے. اس سے ماں باپ کی بھی عزت خراب ہوتی ہے. تو اصلاح ماں باپ چاہتے ہیں ہمارے بچوں کی ڈریسنگ اچھی ہو, تو ماں باپ کو خوش کرنے کے لیے اچھے کپڑے پہن کے جایا کرو تاکہ دیکھنے میں اچھے لگو. تو اس سے ماں باپ خوش ہوتے ہیں, تو اس پہ ثواب ملے گا آپ کو. یہ پیون زدہ کپڑے نہیں پہنو. حضرت عمر نے خلافت کے دور میں مفتیوں کو مسئلہ بتانے اور حدیث بیان کرنے پر پابندی کیوں لگائی تھی؟ کہیں بھی نہیں لگائی تھی. حضرت عمر نے تو خود لوگ متعین کیے تھے مختلف علاقوں میں کہ اس علاقے کے یہ مفتی ہیں, اس علاقے کے یہ مفتی ہیں. ہر آدمی کو ریسرچ پیپر شائع کرنے کی اجازت نہیں تھی. کوفہ میں عبداللہ بن مسعود کو حضرت عمر نے باقاعدہ مفتی بنا کے بھیجا تھا کہ وہاں آپ لوگوں کو مسائل بتائیں گے. صحابہ کے دور میں گنے چنے مفتی تھے, اور آج پتھر اٹھاؤ ہر آدمی مفتی ہے. گنے چنے مفتی تھے, باقی صحابہ بھی انہی کو فالو کرتے تھے. سمجھتے ہو؟ بخاری کی حدیث 4108 ہے کہ حضرت امیر معاویہ نے حضرت ابن عمر سے کہا کہ میں تیرے والد سے زیادہ خلافت کا حقدار ہوں, حالانکہ خلفائے راشدین تو نبی پہلے ہی چاروں بتا چکے ہیں. پوری مجھے دیکھ کے عربی عبارت کیا ہے, یہ تو سب کی عربی میں ہے, یہ اردو میں تھوڑی ہے یہ. تو میں اس کو دیکھوں گا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کیا الفاظ تھے. حضرت معاویہ خلفائے راشدین کو اپنے سے بہتر سمجھتے تھے, یہ تو کنفرم ہے. کہیں بھی حضرت معاویہ سے خلفائے راشدین کی توہین منقول نہیں ہے. باقی اس کا کیا جواب ہے یہ میں پہلے اصل کتاب میں دیکھوں گا تو مجھے پتہ چلے گا سیاق و سباق میں بات کیا ہو رہی ہے. اکابر انجینئر نے علماء اکابرین کا واقعہ بتایا ہے. کتاب تذکرۃ الرشید سے حوالہ بھی دیا ہے کہ حضرت رشید احمد گنگوہی اور حضرت قاسم نانوتوی لیٹے ہوئے تھے, ایک دوسرے کے سینے پہ ہاتھ پھیرا تو انہوں نے کہا میاں لوگ کیا کہیں گے؟ تو جواب دیا کہ کہنے دو. تو دونوں ہم جس پرستی ہم کر رہے تھے معاذ اللہ. دیکھو انجینئر کا ہو گیا دماغ خراب, اور انجینئر کی ایک ویڈیو شائع ہوئی ہے, اس کے پتہ چلتا ہے کہ کون کیا کر رہا تھا. پرانی ویڈیو ہے اس کی, آپ دیکھ لیں. وہ ہے, میں کیا بولوں, ہمیں تو یہ باتیں کرتے ہوئے بھی برا لگتا ہے. میں نہیں کہہ رہا کہ وہ ہم جس طرح پرسی کر رہا تھا, میں ایسا الزام نہیں لگا رہا. تو کچھ لوگوں نے شائع کی ہے یہ جو واقعے سے جتنی غلط فہمی ہو رہی ہے نا, انجینئر کی اس ویڈیو سے اس سے زیادہ غلط فہمی ہوگی اور انجینئر پہ الزام لگے گا, لیکن ہم اس کی تعویل کرتے ہیں. سمجھ رہے ہو؟ میں ایک بات کہتا ہوں, اگر یہ دونوں معاذ اللہ ہم جس پرستی کر رہے ہوتے, دونوں بڑی عمر کے لوگ, بڑی بڑی داڑیاں, تو کیا نقل کفر نباشت. کیونکہ اس نے خود یہ بحث اٹھا دی ہے نا, تو ہمیں تو شرم آ رہی ہے یہ بحث یہاں اس صفائیاں بیان کرتے ہوئے بھی. تو کیا لڑکوں کی کمی تھی اس زمانے میں؟ ہم جس طرح پرستی کرنے والا کیا اتنی بڑی بڑی داڑیوں والے آدمی کو تلاش کرتا ہے اس کام کے لیے؟ اور پھر وہ یہ کر کے کتاب میں لکھیں گے بھی ہے بھائی. یہ خالصتاً ایک مذاق کا واقعہ ہے جو ان کے کسی شاگرد نے لکھا کہ دونوں لیٹے ہوئے ہیں, مذاق کر رہے ہیں ایک دوسرے کے, جیسے ہوتا ہے نا بے تکلفی کا مذاق لوگ کر رہے ہوتے ہیں, فحش مذاق بھی کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ بے تکلفی میں. وہ ایک محض مذاق کا واقعہ ہے. لکھنے والے کا مقصد یہ تھے کہ اتنے فری تھے کہ اس قسم کے فحش مذاق بھی آپس میں کر لیا کرتے تھے. اب لکھنے والے کی غلطی یہ ہے کہ یار اگر کوئی آپس میں اتنا بے تکلف ہے, اس طرح کا مذاق کر بھی رہا ہے, تو اس کو کتاب کی زینت بنانا بنتا نہیں ہے. وہ بے وقوف نے اس کو کتاب کی زینت بنا دی ہے. تو اس پہ یہ اعتراض بنتا ہے کہ یار اگر اس طرح کا کوئی مذاق کسی کے ساتھ کر بھی رہا ہے, میاں لوگ کیا کہیں گے, یہ مذاق ہے, تو اس کو کتاب میں لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. لوگ کر رہے ہوتے ہیں, ایک دوست بھی ایک دوسرے سے مذاق کر رہے ہوتے ہیں, آج تو بڑا کہتے ہیں نا, بڑا آج تو بڑا چمکتا ہوا لگ رہا ہے, کاش تو لڑکی ہوتا میں تجھ سے شادی کرتا, یہ کہہ رہے ہوتے ہیں نا لوگ. یہ دوست احباب آپس میں مذاق کرتے ہیں, لیکن یہ مذاق ایسا نہیں ہوتا بیٹھ کے کتاب میں لکھ دو کہ حضرت جی فلاں موقع پہ فلاں کو یہ فرما رہے تھے. تو لکھنے والے کی یہ غلطی ہے کہ اس نے اس مذاق کے واقعے کو, بے تکلفی کے واقعے کو کتاب کی زینت بنا دیا.
इंजीनियर क्या कुछ हुए सड़ा हुआ दिमाग है, उसके हमेशा उससे गोबर ही निकलता है, मुंह से भी गोबर, बाज लोगों के गोबर का एक खास रास्ता अल्लाह ने बनाया है, वहीं से निकलेगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि उनके लिए वो रास्ता छोटा पड़ गया तो मुंह से भी गोबर निकलता है। तो इंजीनियर अगर ये एतराज करता ना कि इनके मुरीदों में अकल नहीं थी, एक निजी वाकया, महफिल का मजाक का वाकया किताब में लिख दिया, तो हम उसको सपोर्ट करते कि वाकई सही कह रहा है, यार एक बेतकल्लुफी का वाकया था, किताब में लिखने की क्या जरूरत थी। लेकिन इंजीनियर के चूंकि दोनों रास्तों से गूं ही हमेशा निकलता है, तो मुंह की बवासीर कहते हैं ना, तो उसने फौरन इस पे कह के लौंडेबाजी कर रहे थे माज़अल्लाह। तो खुदा के गजब से डर, रशीद अहमद गंगोही के तकवे के वाकयात अगर मैं तुझे सुनाना शुरू कर दूं तो बेहोश हो जाएगा, तो उनकी खाक के बराबर भी नहीं है। कासिम नानोतवी रहम, ये मदरसों की बुनियाद, पूरी दुनिया में अल्लाह ने काम लिया। आज पूरी दुनिया में इमाम हरम का भी बयान यूट्यूब पे मौजूद है, और मैं तो दुनिया घूम के आया हूं, मौलाना तारिक अमील साहब पूरी दुनिया घूमे हैं। पूरी दुनिया में आपको मदरसा मिलेगा ना, उसके ताने बाने उलमा देवबंद और मौलाना कासिम नानोतवी से जाके मिलेंगे। अगर खुदा न खास्ता वो ये होते, इतनी अल्लाह उनके अकीदत लोगों के दिलों में बिठाता, उनके शागिर इतनी बड़ी बड़ी कुर्बानियां देते। तो एक मजाक का वाकया, दो बूढ़े लेटे हुए हैं और ऐसे फ्री हो रहे हैं, एक दूसरे से मजाक कर रहे हैं, तो बेवकूफ किसी ने उस मजाक को किताब की जीनत बना दिया। तो उसे नहीं पता था मुंह की बवासीर भी है बहुत से लोगों को, वो बैठ के इसी को कैश कराएंगे। तो इंजीनियर को खुदा के अजाब से डरना चाहिए, जो लोगों की इस तरह से इज्जतें उछालता है, दुनिया में लाजमी जलील होता है वो। तो इसको चाहिए कि तू सच्ची मुच्ची में ना पकड़ा जाए कहीं, सही है ना। मैं इल्जाम नहीं लगा रहा इंजीनियर पे कि वो ये हरकतें करता है, नहीं करता होगा, हम अच्छा गुमान रखते हैं, लेकिन जब कोई किसी का इस तरह से मजाक उड़ाता है तो अल्लाह उसको उस जुर्म में मुब्तला करते हैं। और इसकी वीडियोस पड़ी हुई हैं, हम तो फिर उसकी भी तावील कर रहे हैं, नहीं कह रहा कि ये गलत हरकतें कर रहा है, लेकिन किसी ने बनाया यही वाकया कि ये मियाँ क्या कर रहे हो, इसको देखो और इससे पूछो मियाँ तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे। तो वो वीडियो तो हमने वायरल भी नहीं की, मैं नहीं कह रहा उसमें कोई गलत हरकत कर रहा है, लेकिन आप वो वीडियो देखोगे तो आपको पता चलेगा जो दूसरे पे इल्जाम लगा रहा है ना, इससे ज्यादा खुद इसके ऊपर उंगली उठ सकती है। समझते हो कि नहीं समझते? तो मेरे इस बयान के साथ कोई वो वीडियो चला दे, लेकिन ना चलाए अच्छा है। हम तो नहीं चाहते कि ऐसी गंद सोसाइटी में फैले, लेकिन ये बहुत ज्यादा फ्री हो रहा है, ये बहुत बकवास कर रहा है। इतने बड़े बड़े दाढ़ियों वाले आदमी यार, जिनके हजारों मुरीद हो, लाखों दुनिया उन पे आशिक हो, और पूरी दुनिया में उन्होंने दीन का काम किया, वो एक बेतकल्लुफी का एक मजाक कर रहे हैं। तो ठीक है, ये मजाक नहीं करना चाहिए उनको, इस लेवल का मजाक नहीं करना चाहिए, ये भी नसीहत की जा सकती है, और अगर कर लिया है तो लिखना नहीं चाहिए, ये भी नसीहत की जा सकती है। ये नहीं कि उनको लौंडेबाज कहा जाए माज़अल्लाह। लड़कों का, वो लड़के करना होता तो इतने बड़े बड़े बुड्ढों के साथ बिस्तर पे नहीं लेटे हुए होते वो। तो इसको हो गई है मुंह की बवासीर, समझ रहे हो? वही बात हो गई ना, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी का मुनाजरा, उसके किसी मुरीद का मुनाजरा हो रहा था अताउल्लाह शाह बुखारी के साथ रहमतुल्लाह अलैह। तो अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ना, तो वो दलाइल दे रहे थे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो माँ के पेट जो पैदा हुए तो माँ की गोद में बोले हैं। तुम कहते हो कि ये मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी ईसा है, तो ये तो माँ की गोद में नहीं बोला। तो क़ादियानी ने बोला कि उसकी किताबों से दिखाया कि मिर्ज़ा ने दावा किया कि मैं माँ के पेट में ही बोलता था। हज़रत ईसा इब्न मरियम तो माँ की गोद में बोले, मैं कहाँ बोलता था? माँ के पेट में ही। तो जब उस क़ादियानी ने ये बोला ना, तो अताउल्लाह शाह बुखारी ने कहा कि माशाल्लाह, माँ के पेट में जब बोलते थे तो रास्ते तो दो हैं जहाँ से आवाज़ आती होगी, दो ही टोटल रास्ते हैं जहाँ से आवाज़ आती होगी। अगर यहाँ से आवाज़ आएगी तो क्या पता चलेगा कि माँ बोल रही है या बच्चा बोल रहा है? भाई अगर वो बच्चा जब माँ के पेट में बोलेगा आवाज़ यहाँ से आएगी, तो क्या पता चल रहा था कि माँ बोल रही है या? क्योंकि जब यहाँ से आवाज़ आती है तो हम समझते हैं वो बंदा बोल रहा है, तो एक ही जगह रह गई, तो वहाँ से आवाज़ आती थी उनकी। अल्लाह ना बातिल को पनपने नहीं देते हैं, वो जलील हो गया वहाँ पे। तो इंजीनियर को चाहिए कि थोड़ा लिमिट क्रॉस मत करे। रशीद अहमद गंगोही, मौलाना कासिम नानोतवी हमारे बुजुर्गों में से, आज हमारे सर पे पगड़ी है, हमें जो टूटी फूटी अल्लाह दीन की खिदमत की तौफीक दे रहा है, इन अकाबिर के शागिर्दों की जूतियाँ सीधी करने की वजह से दे रहा है। और हमने इन अकाबिर के शागिर्दों का तकवा देखा है, समझ रहे हो? रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह, मेरे परदादा बैत थे रशीद अहमद गंगोही से, मेरे परदादा, मेरी दादी उनका तकवा बताती थी मेरे परदादा का, मेरे जो दादी जो थी ना उनका तकवा बताती थी, जो बैत थे ना मेरे परदादा रशीद गंगोही से, तहज्जुद में 5-5 पारे पढ़ने का मामूल था उनका, और बहुत ज़्यादा ज़िक्रुल्लाह किया करते थे। तो हमने इन अकाबिर के शागिर्दों को देखा है। मेरे वालिद साहब फिर ज़ाहिर है मेरे दादा की औलाद थे, उनमें हमें तकवा नज़र आया। तो हमारा तो नसब वाला सिलसिला इन अकाबिर के से रूहानी ताल्लुक़ से जाके मिलता है। तो हमने तो अपने, मेरे नाना बैत थे, मेरी दादी भी बैत थी मौलाना अब्दुल रहीम रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह से,
وہ بھی انہی کے سلسلے کے تھے. تو ہم نے اپنی دادی کا تقویٰ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, کیسے نوافل روزے رکھنا, تلاوت, نماز, طہارت. تو بھائی تم ہمیں نہیں ورغلا سکتے. ہمارا علم مشاہدے پر مبنی علم ہے, تمہارا علم جو ہے نا کتابوں کو دائیں بائیں کرنے والا علم ہے. ہمیں کہتے ہیں قبر پرست, علماء دیوبند قبر پرست. میرے تو باپ دادوں میں جو سارے علماء دیوبند کے شاگرد تھے, کوئی ایک بھی ہمیں قبر پرست, اگر وہ قبر پرست ہوتے تو کوئی ایک تو نظر آتا نا. ہمارے والد صاحب نے تو کبھی تعویذ ڈنڈے بھی نہیں رکھے, کچھ بھی نہیں, کیونکہ علماء دیوبند سے تعلق تھا. میری دادی جو تھی نا, تیجے کے کھانے کبھی نہیں کھاتی تھی, مردوں کے کھانے, کیونکہ علماء دیوبند سے تعلق تھا. کبھی نہیں کھایا انہوں نے میت کا کھانا. کوئی رشتہ داروں میں بھی کوئی ہو گیا نا میت کا, کہ یہ میت کے کھانے تو ہمارے حلق میں اترتے ہی نہیں ہیں. تو ہم نے تو ان کے جو اثرات ہیں اپنی آنکھوں سے, تبلیغی جماعت پوری علماء دیوبند کا ایک شاہکار ہے, انہی کے اثرات ہیں. تو کسی کے اثرات کو دیکھ کے اندازہ لگایا جاتا ہے اس کے اکابر کیسے ہوں گے. تو آؤ ہم سے ہمارے عقیدے پوچھو, ہم بتائیں گے آپ کو, تو آپ کو لگے گا کہ خاندانی عقیدے ہیں, یہی ہیں عین اسلام, ٹھیک ہے نا. تو کبھی خوشبو لگا کے آؤ. تو انجینئر کو ہے منہ کی بواسیر, اس کے ہر جگہ سے گند ہی نکلتا ہے, کبھی منہ سے کوئی اچھی بات سننے کو نہیں ملے گی, ہر وقت کیڑے نکالتا رہے گا. اس نے یہ لکھا, اس نے یہ لکھا, تو آیا بھائی دنیا میں اکیلا تو جائے گا جنت میں, باقی سارے کیا کریں گے. اتنے بڑے بڑے دعوے, اور دم کتنا ہے, جب گئے تو مارکیٹ سے شارٹ. ابے یار یہ تو نہیں ہوتا یار, ایسا کرو گے تو کوئی بھی نہیں آئے گا.